والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. معزز سامعين الكرام، علماء کرام اور اسٹیج کے نیچے موجود تمام سامعین کرام، میں اپنے باتوں کے شروع کرنے سے پہلے میں تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ ابھی تک جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگ ضرور جلسہ گاہ میں تشریف لائیں. جن علماء کرام کو تقریر کے لیے بلایا گیا ہے وہ اپنی مشغولیات سے فارغ ہو کر کے وہ آپ کی خدمت کے خاطر پہنچ چکے ہیں، اور آپ ہیں کہ ابھی تک گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اسی طرح سے ہمارے ماں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ آپ کے بیٹھنے کے لیے بھی انتظام کیا گیا ہے، لہذا آپ بھی جلسہ گاہ میں آنے کی کوشش کریں. معزز سامعین کرام، آج میری تقریر کا جو عنوان ہے وہ ہے مسلمانوں کے زوال کے اسباب. معزز سامعین کرام، وقت بہت کم ہے، میں آپ لوگوں کے مابین سنن ابی داؤد کی صرف دو حدیث پڑھوں گا، اس کا ترجمہ اور تشریح کروں گا انشاءاللہ. پہلی حدیث حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوشک ان تداعا علیکم الامم کما تداعا الاقلۃ الی قصعتها فقال قائل ومن قلۃ نحن یومئذ قال بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غساء کغساء السیل وليقذفن الله قلوبكم المهابة منكم ولينزعن الله. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کا ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں، تمہارے اوپر ایک ایسا وقت آنے والا ہے جب پوری دنیا کی مخالف طاقتیں، تمہارے جو دشمن ہیں، تمہارے جو دین کے دشمن ہیں، تمہارے مذہب کے دشمن ہیں، وہ سارے کے سارے لوگ اکٹھا ہو کر کے تمہارے اوپر اس طرح سے ٹوٹ پڑیں گے جس طرح کے کھانے والا جب کھانے کے لیے دعوت دی جاتی ہے تو اس طرح سے ٹوٹ پڑتے ہیں، گویا کہ لگتا ہے کہ تم بالکل بھوکا بھیڑیے کی طرح سے کبھی وہ کھایا ہی نہیں گیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کا میرے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے، ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ سارے مسلم مخالف طاقتیں تمہارے اوپر اس طرح سے ٹوٹ پڑیں گی جس طرح سے بھوکے بھیڑیا جو ہے کھانے والے دسترخوان پر جو ہے ٹوٹ پڑتے ہیں. صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول ومن قلۃ نحن یومئذ، کہ اللہ کے رسول جب پوری مخالف طاقتیں مسلمانوں کے اوپر حملہ آور ہوگی، مسلمانوں کو مٹانے کی کوشش کرے گی، مسلمانوں کی طاقتوں کو ختم کرنے کی کوشش کرے گی، تو کیا ہم لوگ اس دن تعداد میں کم ہوں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پیارا جواب دیا، بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غساء کغساء السیل. نہیں، بلکہ اس دن تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی، لیکن تمہاری مثال اس طرح سے ہوگی جیسے سمندر میں جھاگ ہوتے ہیں، یعنی جھاگ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے، خشو خاشاک کے مانند تمہاری حالت ہوگی. یعنی اس حدیث کے اندر یہ بتایا گیا ہے، یہ تعلیم دی گئی ہے اس حدیث کے اندر کہ مسلمان تو بہت زیادہ تعداد میں ہوں گے لیکن ان کے اندر ایمان کی کمی ہوگی، ایمان کی کمی کی وجہ سے سارے لوگ اس پر غالب آ جائیں گے. جب یہ مسلمان اپنے دین کو چھوڑ دیں گے، اپنے نبی کی تعلیمات کو بھلا دیں گے،
قلوب، یعنی تمہارے دلوں تمہارے دشمن کے دلوں سے جو تمہارا خوف تھا تمہارا دبدبا تھا اس چیز کو ختم کر دے گا، اسی وجہ سے جو ہے تمہارے اوپر حملہ آور ہوں گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا تمہارے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی. تو صحابہ کرام نے کہا ومن الورد یا رسول اللہ، یا اللہ کے رسول وہ بیماری کون سی ہوگی جو مسلمانوں کے اندر پیدا ہوگی اور اس کے اندر بیماری پیدا ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کی جائے گی، وہ بیماری کیا ہوگی؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حب الدنیا وکراہیت الموت، مسلمانوں کے اندر دنیا کی محبت پیدا ہو جائے گی، موت سے نفرت پیدا ہو جائے گا، دنیا کو اس طرح سے چاہنے لگے گا کہ لگتا ہوگا ایسا کہ وہ دنیا سے جانا ہی نہیں چاہتا ہے، وہ دنیا کو حاصل کرنے کے چکر میں اپنے آپ کو مصروف کر لے گا، نماز سے دور ہو جائے گا. وہ جو ہم مال تو مال ان کے پاس ہوگا لیکن زکات ادا کرنا بند کر دیں گے، ان کے پاس مال کی طاقت ہوگی لیکن یہ حج کے لیے تیار نہیں ہوں گے. الغرض دینی تعلیمات ان کے اندر سے ختم ہو جائے گی، اور جب یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی اور پوری طرح سے دنیا کو حاصل کرنے کے لیے لگ جائیں گے تو پھر اللہ رب العالمین ان کے مخالف جماعتوں کو پوری طرح سے اس پر مسلط کر دے گا. معزز سامعین کرام، اس حدیث سے پتا چلا کہ آج جو مسلمانوں کی اس طرح کی حالت ہے، آج پوری دنیا کے اندر جو مسلمان پریشان حال ہے، آج ان کی مسجدوں کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے، ان کے مساجد کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، مسلمانوں پر حملہ کیا جاتا ہے، آج وجہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو کہتے ہم نے بھول گیا. اللہ رب العالمین نے ہم کو جو تعلیمات عطا کی تھی ان چیزوں سے ہم لوگ دور ہو گئے. ایک دوسری حدیث سنن ابی داؤد کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا تبايعتم بالعين واخذتم اذناب البقر ورضيتم بالزرع تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم. سنن ابی داؤد کتاب الاجارہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ جب تم لوگ بیع عینہ کو حلال سمجھنے لگو گے، اذا تبایعتم بالعینہ، جب تم لوگ بیع عینہ کرنے لگو گے. بیع عینہ کس کو کہا جاتا ہے؟ بیع عینہ دراصل یہ ہے کہ ایک آدمی جب کوئی سامان کو خریدتا ہے تو اس بیچارے کے پاس روپیہ نہ ہونے کی وجہ سے ادھار کے طور پر خریدتا ہے، اور پھر وہی سامان اسی وقت جس آدمی سے خریدا اسی کے پاس بیچتا ہے، تو پھر وہ آدمی جتنے میں انہوں نے بیچا تھا اس سے کم قیمت پہ خریدتا ہے، اسے بیع عینہ کہا جاتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا تبایعتم بالعینہ، جب تم لوگ بیع عینہ کرنے لگو گے، واخذتم اذناب البقر، اور تم لوگ بیلوں کی دمیں پکڑ لو گے، بیل کی دم تم لوگ پکڑ لو گے، یعنی جانوروں کے پیچھے اس طرح سے لگ جاؤ گے، انہیں کو پالنا، ان کا دودھ نکالنا، ان کو بیچنا، اور اللہ رب العالمین کو کہہ کے پوری طرح سے بھول جاؤ گے، یعنی تم پوری کے پوری طرح سے دنیا میں ملوث ہو جاؤ گے، اللہ رب العالمین کے دین کو کہہ کے بھول جاؤ گے، تمہارے اندر دینی جذبہ ختم ہو جائے گا، تو پھر تمہاری حالت یہ ہوگی ورضیتم بالزرعی، تم کھیتی باڑی سے راضی ہو جاؤ گے، کھیتی باڑی کرنا تمہارا مشغلہ بن جائے گا. صبح ہوگی تو تم فجر کی نماز ادا نہیں کرو گے بلکہ تم صبح صبح اپنے کھیتوں کی طرف نکل جاؤ گے، اور دن بھر تم اسی کھیت پر لگے رہو گے، اسی میں فصل اگانے کی کوشش کرو گے، اور تمہارا جو اصل مالک ہے اللہ رب العالمین کو کہہ کے تم لوگ بھول جاؤ گے. ورضیتم بالزرع، کھیتی باڑی سے تم لوگ راضی ہو جاؤ گے، اللہ کو کہہ کے تم بھول جاؤ گے تو اللہ رب العالمین بھی تم پر ذلت و مسلط کو مسلط کر دے گا، اور اس طرح سے ذلت کو مسلط کر دے گا کہ پھر تم کبھی اس سے نکل نہیں سکتے. وہ ترکتم الجہاد، اور اللہ رب العالمین کو دین کو بچانے کے لیے تم جو جہاد تمہارا مسلمانوں کا طریقہ تھا تم وہ جہاد کرنا بھی بند کر دو گے. سلط اللہ علیکم ظلم، جب تمہارے اندر یہ حالتیں پیدا ہو جائے گی، یہ صفات تمہارے اندر پیدا ہو جائیں گے، تو تمہارے اوپر اللہ رب العالمین ذلت و خاری کو مسلط کر دے گا، اور اس طرح سے ذلت و خاری کو مسلط کر دے گا کہ پھر تمہاری کوئی حالت حیثیت باقی نہیں رہے گی، پھر تمہیں ستایا جائے گا، تمہیں
और तुम्हारे अंदर से इन चीजों का अल्लाह रब्बुल आलमीन उस वक्त तक खत्म नहीं करेगा जब तक कि तुम अल्लाह के दीन की तरफ लौटा। ये जो आखिरी टुकड़ा है हदीस का बहुत ही अहम है, बहुत ही अहम टुकड़ा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस हदीस से पता चला कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी हालत को अच्छी कर सकता है, दुश्मन को आज भी जेर कर सकता है और इसकी मिसाल तारीख के अंदर मौजूद है। लेकिन जरूरत इस बात की है कि हमने जो अल्लाह को कहकर बुला दिया है, हमने जो नमाज को कहकर के बिल्कुल बुला दिया है, हमने कुरान की तिलावत करना जो बंद कर दिया है, हमें मुनसिफात को अपनाना होगा, हमने हराम खाना अपना तरीका बना लिया है, हमें उस चीज से तौबा करना होगा। हमारे अंदर सूद की बीमारी आम हो गई है और हदीस का अल्फाज है जिस माशरे के अंदर सूद आम हो जाता है उस माशरे पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब देना भी हलाल हो जाता है। वाज़ह सामने करा जरूरत इस बात की है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन को कह के याद करें। एक हदीस मशहूर हदीस है, एक आदमी सफर से लौटता है और लौटते हुए हाथ फैलाता है अल्लाह से दुआ करता है, या रब्बी हमें यह चीज अदा करा वो चीज अदा कर। लेकिन उनका खाना हराम है, उनका पीना हराम, वो जो कपड़ा इस्तेमाल करता है, वो जो कपड़ा खरीदा है वो भी हराम पैसे से खरीदा है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स के दुआ को कबूल नहीं करता, उसकी दुआ को उसके मुंह पर मार दी जाती है। आज हमें सोचने की जरूरत है, हम जो कुछ रुपया पैसा कमाते हैं, हम जो अपने बच्चों के लिए बैंक बैलेंस इकट्ठा करते हैं, हमारा रुपया हराम है या हराम है, हमने जो कमाया है हमारा तरीका क्या था, इन चीजों को हमें देखने की जरूरत है, हमें समझने की जरूरत है। मौसा साहब ने कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया इन्नल्लाह ला युगैर मा बिकौमिन हत्ता युगैर मा बिअन्फुसिहिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी भी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता है जब तक कि वो कौम खुद अपनी हालत को ना बदल दे। मैं अपनी बात को आगे ना बढ़ाते हुए मैं इसे अपनी बात को खत्म करता हूं। हजूर अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि ला आलमीन आज जहां भी मुसलमान परेशान हाल है मौला उनके परेशानी को चैन सुकून और अमन में तब्दील कर दे। अब मैं इसके बाद मदरसे की वसीमा जियाउर रहमान और उनकी सहेलियों को मैं आवाज दूंगा कि आप लोग आए और मुख्तसर वक्त में एक नजम पेश करें।